پروین شاکر کا یہ مجھے یاد آ رہا ہے مان اللہ صاحب, آپ سبھی جانتے ہیں کہ یہ دیسی مہینہ ہے چیتر کا, کیوں مان اللہ صاحب چیتر کے مہینے میں نا ایک تو جو چاند کی روشنی ہوتی ہے بڑے عروج بھی ہوتی ہے اور یہ چیتر پکی ہوتی ہیں. ہاں جی بالکل صاحب.